जी, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत से ठीक हो? मैंने कहा चलो आज आपसे बात करें। बहुत ही अहम और बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की बात थी। तो आज का जो मौज़ू है वो हर एक घर का मसला है, हर एक आदमी का मसला है, हर एक बच्चे का मसला है, हर एक ख़ातून का मसला है। वो है एंग्ज़ायटी। एंग्ज़ायटी, घबराहट, नौज़िया, हम इसके मुख्तलिफ़ नाम लेते हैं। तो वो क्या है? वो मैं बताता हूँ आपको। देखें, आप खुद सोचें, हमारी बॉडी हमारे साथ है, ठीक है, जिसमें हम ज़िंदगी गुजार रहे हैं। हमारी जो जिस्म है उसके साथ हम अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो हमारा इस जिस्म पे कितना काबू है? हमारे जिस्म पे कोई काबू नहीं है। जब जो है हम कोशिश करें अपनी सांस को रोकने की, तो 2 से 3 मिनट हम उसको रोक नहीं सकते। हम अपनी आँखों की बिनाई को बढ़ाना चाहें या घटाना चाहें, घटाना तो कोई नहीं चाहेगा, बढ़ाना चाहे तो वो भी जो है हम नहीं कर सकते। हमारी समाअत, जो सुनने की ताकत है, इसको भी हम अप डाउन करना चाहें वो भी हम नहीं कर सकते। जब इतने से शरीर और इतने सी बॉडी के ऊपर हमारा वो नहीं है, काबू नहीं है, तो आप मुझे बताएं कि कैसे हम जो है ना वो सारे मसलों का हल करेंगे। जब हम मसलों का हल ही नहीं कर सकते तो फिर इतनी टेंशन, इतनी फ़िक्र, कोई चीज़ जो हम दिमाग में हमारे आती है और ये पूरी बॉडी को मुतासर करता है, हमारे जो दिमाग है, हमारी जो सोच है, हमारी जो अहवाल है, तो वो कैसे उसको हम सॉल्व कर सकते हैं? भैया 20% हम अपनी बॉडी को जो है ना वो सेटल नहीं कर सकते। तो फिर इतना बड़े मसाइल कि ये भी करना है, ये भी करना है, बच्चों को लगा देते हैं, घर वालों को लगा देते हैं, ऐसे नहीं ऐसे करो, ऐसे नहीं ऐसे करो। खुद तो टेंशन में होते ही हैं, उनको भी टेंशन में डाल देते हैं, उनको भी डिप्रेशन में तरफ ले जाते हैं। डिप्रेशन एक बहुत बड़ा जो है अलमिया है हमारी ज़िंदगी के अंदर, कि हम खुद भी डिप्रेशन में जाते हैं, होना कुछ नहीं है, और घर वालों को भी डाल देते हैं। कल की जो फिक्र है वो आज करना शुरू कर देते हैं, जबकि होना वो कुछ भी नहीं है। जो होता है वो खुदा की मर्ज़ी से होता है। हम तो सिर्फ एक उसके प्यादे हैं, हम तो एक इसके मोहरे हैं, हम तो इसके एक जो है ना वो सिलसिला है। तो एंजाइटी का जो मसला है वो यही है कि एंजाइटी, डिप्रेशन, कि हम खामा का एक बबल्स बनाते हैं अपनी बॉडी के अंदर और अपनी सोच के अंदर, और ये सब कुछ ये करता है हमारा ऊपर वाला जो बैठा हुआ है ना, जो दिमाग है, वो ऐसी ऐसी चीज़ें हमें पीछे पीछे से ला के दे रहा होता है, और हम उसके अंदर जो है वो गुम हो जाते हैं, और अब इसकी वजह से हम पूरी बॉडी को मुतासर करते हैं। और इसके अलावा इतनी सारी बीमारियां वो डेवलप कर देता है इस डिप्रेशन की वजह से, कोई जो है ना वो फिर इलाज उसका करवाना पड़ जाता है। तो पता ये चला कि डिप्रेशन जो है वो कोई ऐसी चीज़ नहीं है, हम खुद ही उसको लेकर आते हैं, हम खुद ही उससे मुतासर होते हैं। क्या फ़ायदा, मुझे बताइए, जब हमारी बॉडी के ऊपर ही हमारा अख्तियार नहीं है। ठीक है, हम अपने हिसाब, अपनी क्या कहते हैं कि अपने हिसाब से ना हाथ चला सकते हैं ना पाँव चला सकते हैं। ठीक है, तो फिर ना उसको रोक सकते हैं। वो तो एक सिस्टम में चलती है ना, बॉडी हमारी अपनी सिस्टम में चलती है। मैं समझाता हूँ आपको। अगर आप गाड़ी में बैठते हैं, हम गाड़ी में बैठते हैं, बाइक पे बैठते हैं, साइकिल पे बैठते हैं, तो ऑटोमेटिकली आपका दिमाग, जो आपका सिस्टम है, वो उसको चीज़ों को बताता रहता है कि अब ये गाड़ी है और इस गाड़ी को इस तरीके से जो है स्टार्ट करना है, इस तरह उसको क्लच दबाना है, इस तरह उसका गियर डालना है। वो एक सिस्टम है, अंदर सेंसर सिस्टम है, नर्वस सिस्टम है हमारा, जो खुद ब खुद लुक आफ्टर कर रहा होता है। अगर आपको गाड़ी चलाना आती है तो खुद ब खुद चलना शुरू हो जाएगी। आपको ऐसे ऐसे हिलाना नहीं पड़ेगा हाथ को, भाई चल, गाड़ी में बैठ गए, चल भाई, जो है स्टेयरिंग को पकड़ ले, पाँव को कहते हैं क्लच को दबा ले, हाथ को कहते हैं गियर डाल ले। नहीं, ऐसे नहीं है। वो एक सिस्टम है, जो सिस्टम चल रहा है। तो कहने का मकसद ये है कि जब ये सिस्टम ऑटोमेटिकली नर्वस सिस्टम से जुड़ा हुआ है और चलती हैं चीज़ें, खाना खाने बैठते हैं तो उसको बताना नहीं पड़ता, ओ भाई चल उठ जा, खाना लगा हुआ है। वो जब आंखें देखती हैं, एक दूसरे के सपोर्टिव होती हैं चीज़ें ना, बॉडी की चीज़ें सपोर्टिव होती हैं। तो जब खाना खाने के लिए हाथ डालते हैं और मुंह खुलता है और अंदर जाता है
اور اندر جانے کے بعد بھی معدہ ایک دم ایکٹیو ہو جاتا ہے. اگر ہم کوئی اور چیز میں نہیں لگے ہوئے، ڈیوائسز کو نہیں دیکھ رہے، ہاتھ میں موبائل نہیں ہے، کسی سے الٹی سیدھی باتیں گالی گلوچ نہیں کر رہے، تو سسٹم چلنا شروع ہو جاتا ہے اور معدہ کام کرنا شروع کر دیتا ہے. معدے سے وہ ہاتھوں میں اور ہاتھوں سے یہ باہر آ جاتا ہے. تو وہ سسٹم ہے، اس سسٹم میں چل رہا ہوتا ہے سلسلہ. تو ہمیں کسی کو کچھ کہنے کی ضرورت ہے نہیں ہے نا. تو یہ سسٹم ہے. تو اب وہ اس میں ٹینشن لینا، او مائی گاڈ مجھے تو کھانا کھانا ہے، او بھائی مجھے تو ابھی اس کھانے کے بعد ہاتھ دھونے ہیں، اور اللہ اکبر، اس کے بعد صابن لگانا ہے، اس کے بعد ٹاول بھی چاہیے مجھے، اس کے بعد یہ کھانا ہضم ہوگا، آدھا گھنٹہ ایسے سیدھا ہو کے بیٹھ جانا ہے. ایسے نہیں ہے، وہ سسٹم چل رہا ہے. اب خواہ مخواہ اس کے اندر اب یہ ہمیں پتہ ہے کہ یار کھانا کھانے کے بعد خود بخود ہی ڈائجسٹ نہیں ہوگا، خود بخود جو ہے نا یہ ڈسٹروائے کی طرف چلا جائے گا اور گاربیج بن کے باہر آ جائے گا، اور جتنا باڈی کے اندر انرجی کی ضرورت ہے وہ اندر رہ جائے گا. تو کیا ہوگا؟ تو یہ ہمیں پتہ ہے، تو ہم اس پر ٹینشن نہیں لیتے. ٹھیک ہے. ہاں لیکن ہمیں یہ پتہ چل جائے کہ کبھی ہم نے یہ کھایا تو ہمیں بیمار ہو جائیں گے، ہماری طبیعت خراب ہو جائے گی، اس پہ پھر ٹینشن، اس پہ پھر ڈپریشن. تو یہ خواہ مخواہ کا ڈپریشن ہوا. یہ تو کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جو ہے نا وہ لینے سے صحیح ہو جائے گا، کوئی ٹیبلٹ تو نہیں ہے، کوئی علاج تو نہیں. تو یہ خواہ مخواہ کے ڈپریشنز جو ہیں یہ ہمیں نقصان دیتے ہیں، خواہ مخواہ کے جو ہے یہ انزائٹی پیدا کرتے ہیں اور ہم پھر انہی میں گم ہو جاتے ہیں، ہے نا. تو یہ ساری چیزیں ہیں. تو آج کا موضوع یہی تھا. خواہ مخواہ لوگ جو ہے وہ اپنے آپ کو جو ہے ان چیزوں میں لگا دیتے ہیں اور پھر جو ہے پرابلمز آ جاتی ہیں اور آدمی ڈپریشن کے اندر گیا ہوا ہوتا ہے اور مزید جو ہے وہ خود بھی پریشان ہوتا ہے. اور یقین کریں ایک آدمی پریشان ہے، ایک آدمی جو ہے وہ ڈپریشن میں ہے، تو باقی پورے گھر والوں کو وہ اسی جو ہے چکر میں لگا دیتا ہے. کیونکہ دیکھیں نا گھر کا ایک حصہ ہے وہ، اور اگر وہ پریشان ہے تو سارا گھر پریشان ہو جاتا ہے. تھوڑا سا توکل کیا کریں، اللہ نے جب بنایا ہے تو اللہ سارے مسئلے بھی حل کرے گا. آپ تھوڑی سی صحیح کریں، آپ تھوڑی سی کوشش کریں، انشاءاللہ ان ساری حالات سے نکل جائیں گے. حالات سب پہ آتے ہیں، حالات سب پہ آتے ہیں. کبھی بھی جو ہے ایون ایک زندگی نہیں رہتی، ان ایون ہوتی رہتی ہے. یہ ایک زندگی کا ایک المیہ ہے، اور یہ دنیا کا ایک جو ہے وہ ہے کیا کہتے ہیں طریقہ کار ہے دنیا کے سیارے کے اوپر. یہ چیزیں تغیرات کا شکار ہیں اور تغیرات آتے رہتے ہیں. ایک جیسا نہیں رہتا، نہ موسم ایک جیسا رہتا ہے، نہ حالات ایک جیسے رہتے ہیں، نہ آب و ہوا ایک جیسی رہتی ہے. انسان بھی ایک جیسا نہیں رہتا. چھوٹا تھا، ہاتھ میں آیا بچپن میں، اور اس کے بعد پھر بڑا ہوتا گیا اور شادی ہوئی، پھر اس کے بچے ہوئے اور چیزیں تبدیل ہوتی رہتی ہیں. تو تبدیلی کا نام دنیا ہے، اور دنیا جو ہے وہ اسی طرح چلتی رہے گی، اور آپ بھی اسی کا حصہ ہیں اور میں بھی اسی کا حصہ ہوں، اور انہی حصوں سے گزرنا پڑے گا. تھوڑا سا اپنے آپ کو مینٹین کریں. کوئی اگر بیماری آ جاتی ہے، کوئی ایسی پریشانی آ جاتی ہے، تھوڑا سا اس پہ ورک کریں، انشاءاللہ اس سے چیزوں سے نکل جائیں گے. کوئی مسئلہ نہیں ہے. کسی کو کوئی بیماری ہے، کسی کو کوئی پرابلم ہے، ہر وقت نہیں رہے گی، نکل جائے گی. اس پیچ سے ہم نکل جائیں گے، ان چیزوں سے ہم نکل جائیں گے. لیکن اس کے حوالے سے ہم پریشان ہو، ڈپریشن میں جائیں، اس سے کچھ نہیں ہوتا. ایون کہ جب ڈپریشن میں آپ جاؤ گے نا تو دماغ پہ اور وزن آئے گا، اور پھر پوری باڈی اس سے متاثر ہوگی. ٹھیک ہے نا. پھر سوچنے سمجھنے کی سماعت بھی جو ہے نا وہ آپ کی جو سوچنے سمجھنے کی قوت ہے آپ کی، وہ بھی متاثر ہوگی، اور پھر آپ اس سے نہیں نکل سکتے. ٹھیک ہے. تھوڑا اپنا آپ کو ہلکا کرو، جتنا اوپر جانا ہے، جتنا صحیح ہونا ہے تھوڑا ہلکا کرو، تاکہ یہاں پہ دماغ پہ ذرا زور نہ آئے، اور پھر آپ اس حالات سے نکل سکو. جب ان حالات سے نکل جاؤ گے، یار یہ تو بات ہی نہ ہوگی، یہ تو کوئی بات ہی نہیں تھی یار، ہم تو ایویں ہی خواہ مخواہ جو ہے وہ پریشان ہو رہے تھے، آرام سے ہو گیا. تو یہ چیزیں ہیں. تو وقت ایسے ہی آتا ہے اور ایسے ہی چلا جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو اپنے آپ کو ہلکا پھلکا رکھو، اور ہر وقت جو ہے اسی تھاٹس پہ نہ رہو کہ اب ہمارا کیا ہوگا، اب ان سے کیا پرابلم ہوگی. بیماری ہو، حالات ہو، کوئی بھی چیز ایکس وائی زیڈ ہو، آپ کے لیے آتی ہے ضرور، آپ کو آگے بڑھانے کے لیے آتی ہے، آپ کو آگے بڑھانے کے لیے آتی ہے، آپ کی ترقی کے لیے آتی ہے، آپ کو بہت زیادہ پالش کرنے کے لیے آتی ہے. تو اسی امید پہ کہ آپ لوگ اس طرح سوچو گے
اس طرح کرو گے تو ہم اجازت چاہیں گے، اگلی ویڈیو کے ساتھ نئے موضوع کے ساتھ آئیں گے. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ لوگوں کو بھی پتہ چلے تو پھر کیا کریں گے آپ؟ اس ویڈیو کو آگے شیئر کیجیے، اس ویڈیو کو آگے لائک کیا کیجیے، اس کو کمنٹس باکس میں آیا کریں. نئے آنے والوں کو حوصلہ افزائی ہوگی. تو بس اس امید کے ساتھ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.